الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان وجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب لك الحمد كما ينبوي لجلال بجك وعظم سلطانك رب الشح لي صدري ويسري لي أمري وحل العقدة من لسان يفقه قولي رب زدني علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پارہ نمبر 29 سورة المزمل اردو ترجمہ اور تفسیر گزشتہ سبق میں اس کا ہم نے تعارف پڑھ لیا آج کے سبق میں آیت نمبر ایک سے باقاعدہ آغاز کیا جا رہا ہے جس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے یا المزمل قم انقص قلیلہ نصف <تصفح> او اوزد علیہ ورتل تلقرآن تروتیلا ترجمہ ہے اے چادر اوڑھنے والے رات کے تھوڑے حصے کے سوا قیام کرو آدھی رات قیام کرو یا اس سے کچھ کم کر لو یا اس پر کچھ اضافہ کر لو اور قرآن خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھو یہاں پر ترجمہ ہے اے چادر اوڑھنے والے مزمل بیسیکلی اس آیت کے شان نزول کے بارے میں ایک قول یہ ہے کہ وہی نازل ہونے کے ابتدائی زمانے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوف سے اپنے کپڑوں میں لپٹ جاتے تھے اور ایسی حالت میں اللہ نے جب وہی کا نزول فرمایا تو بڑے پیار اور محبت سے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے اس طرح سے ندا فرمائی کہ اے چادر اوڑھنے والے اور دوسرا قول یہ ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چادر شریف میں لپٹے ہوئے آرام فرما رہے تھے اور اس حالت میں آپ کو ندا دی گئی اور ندا کے الفاظ یا یوہل مزمل یعنی اے چادر کو اوڑھنے والے گو کے ایک طرح سے پیار سے خطاب کیا گیا اور اس لقب کے ساتھ آپ کو پکارا گیا قم اللہ الا اللہ قیام کرو رات میں مگر قلیل یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کے تھوڑے حصے میں آرام فرمائیے اور باقی رات نماز اور عبادت کے ساتھ قیام میں گزاریے اور وہ باقی آدھی رات ہو یا اس سے کچھ کم کر لو یا کچھ اس پر اضافہ کر لو مراد یہ ہے کہ چاہے نصف رات عبادت کرو اس سے کچھ حصہ کم کر لو یا کچھ حصہ عبادت میں اضافہ کر لو قیام میں اضافہ کر لو یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اختیار دیا گیا کہ عبادت خواہ آدھی رات تک کریں یا اس سے کم یعنی تہائی رات تک کریں یا اس سے کچھ زیادہ یعنی دو تہائی رات تک کرتے رہیں اختیار کا تو ذکر ہوا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے ساتھ صحابہ کرام علیہ الردوان اسی مقدار کے مطابق رات کو قیام فرماتے اور ان میں سے جو حضرات یہ بات نہیں جانتے تھے کہ تہائی رات یا آدھی رات یا دو تہائی رات کب ہوتی ہے تو وہ ساری ساری رات قیام کرتے رہتے اس اندیشے میں وہ کھڑے رہتے قیام طویل ہوتا کہ وہ مقدار کو پہنچ پائے ہیں کہ نہیں نمازوں میں طوالت آئی اور ڈر تھا کہ کہیں قیام جو واجب ہے واجب مقدار سے کم نہ ہو جائے یہاں تک کہ صحابہ ان حضرات کے پاؤں سوج جاتے تھے اور پھر ذکر ہوتا ہے کہ اس حکم میں تخفیف ہوئی بعض مفسرین کے نزدیک ایک سال بعد اسی سورہ کی آخری آیت کے اس حصے یعنی فقر اما طسرومن اس سے یہ حکم منسوخ ہو گیا یعنی جتنا قرآن میسر ہو اتنی تلاوت کرو پھر بعض مفسرین کے نزدیک پانچ نمازوں کی فرضیت سے یہ حکم منسوخ ہو گیا مفسرین کہتے ہیں کہ یہ حکم رات میں قیام اللیل کا یہاں پر خاص طور پر ذکر کیا جا رہا ہے یہ پانچ نمازوں کی فرضیت سے پہلے کا حکم ہے گو کہ اگر نماز معراج کے موقع پر فرض ہوئیں اور معراج کا وہ دور ہے جو مکہ کا آخری دور ہے اور اس کے بالکل فوراً بعد ہجرت ہو جاتی ہے گو کہ یہ ابتدائی جو نزول وہی کے تیرہ سال تھے اور اس کے بعد ہجرت ہونی تھی اور تیرہ سال مکہ میں قیام کے بعد یعنی تیرہویں سال ہجرت ہوئی اور پھر دس سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ رہے تو معراج کا واقعہ تو آخری مکی دور میں ہوا اس وقت نمازیں فرض ہوئیں تو اس سے پہلے کی جو عبادت ہے اس کا طریقہ گو یہاں پر ذکر کیا گیا ہے اور وہ قیام اللیل ہے اور قیام اللیل میں اختیار تھا کہ نصف رات قیام کریں نصف رات سے کچھ بڑھا دیں یا کچھ کم کر لیں اب اس پر صحابہ جو تھے وہ خاصی محنت کرتے قیام کرتے لیکن بسا اوقات پوری پوری رات ہی عبادت میں گزر جاتی کہ ہم اپنی مقدار کو پہنچے ہیں کہ نہیں تو علماء کہتے ہیں کہ پھر یہی آیات کو منسوخ کرنے والی آیات نازل ہوئیں جن میں ذکر تھا کہ قرآن کی تلاوت جتنی میسر ہو اتنی کریں یعنی جتنی طبیعت پر سہل ہو جتنی آسان ہو اتنا قرآن تلاوت کیا کریں اور بعض علماء کہتے ہیں پھر جب پانچ نمازوں کی فرضیت آئی فرضیت نافذ ہوئی تو یہ حکم منسوخ ہو گیا یہ حکم کیا ہے یاد رہے کہ اس آیت میں قیام سے مراد تحجد کی نماز ہے نماز تحجد اور اس بارے میں امت کا اجماع ہے کہ امت کے حق میں نماز تحجد کا فرض ہونا منسوخ ہو چکا ہے یعنی پانچ نمازوں سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر تحجد کی نماز گو کے فرض تھی پھر تخفيف کی گئی اور پانچ نمازوں کی فرضیت سے امت کے حق میں تحجد کا وجوب منسوخ ہو گیا ان کے لیے تہجد کی نماز ادا کرنا مستحب عمل ہو گیا جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے لیے اس کا وجوب باقی رہا اور اس کا ذکر بن اسرائیل آیت نمبر سیونٹی نائن میں ہے وَمِنَ اللّ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَا فِلَا تَلَّقَ اور رات کے کچھ حصے میں تحجد پڑھو یہ خاص تمہارے لیے زیادہ ہے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر اللہ نے جو عبادت فرض کی ہیں ان کے ساتھ ساتھ مزید تحجد کی نماز پڑھنا بھی خاص آپ کے لیے فرض کر دیا گیا ہے اور امت کے لیے اس کا درجہ کیا ہے مستحب عمل ہے اور نو no ڈاؤٹ رات کے وقت کی عبادت رات کے وقت اللہ کو یاد کرنا دل جمعی کے ساتھ یہ زیادہ کنسنٹریشن دیتا ہے ایز کمپیئر ٹو دا ڈے دن میں جب ہم عبادت کرتے ہیں لیٹ سی کہ ہم ان آیات سے کیا سیکھ رہے ہیں دن میں جب ہم عبادت کرتے ہیں تو ہم ایک خاص لو نہیں لگا پاتے کیوں کام کا برڈن ہے کچھ جو دنیاوی ذمہ داریاں ہیں ہم ان کو نبھانے میں مصروف ہوتے ہیں کچھ کاروباری حضرات کچھ جو نوکر نوکری حضرات کرتے ہیں کچھ حضرات وہ خواتین جو گھر کے کاموں میں مصروف رہتی ہیں یعنی گو کے گھر کے کام ہیں یا باہر کے ہیں ان کاموں کو چھوڑتے ہوئے جب ہم اللہ کو یاد کرتے ہیں تو گو کہ اس نماز کے بعد ہم نے اس ورک کو کنٹینیو کرنا ہوتا ہے جو ہم کر رہے ہوتے ہیں آلریڈی جو چھوڑ کے آئے ہوتے ہیں نماز کے لیے اور بھی بہت سی مصروفیات ہوتی ہیں اور ایسا بھی این ممکن ہے کہ ہم جب دن کی کوئی نماز پڑھیں تو اس میں کہیں کوئی دکھاوے کا ایلیمنٹ آ جائے کہیں کوئی کسی کے سامنے دکھاوے کا ایلیمنٹ دل میں میل آ جائے کہ ہم اس پر ظاہر کریں کہ ہم نمازیں پڑھتے ہیں ہم اس پر ظاہر کریں کہ ہماری نمازوں میں کتنی طوالت ہے ہم اس پر ظاہر کریں کہ ہم نمازی ہیں وغیرہ وغیرہ تو ہر قسم کی ریاکاری سے بچنے کے لیے جو شخص رات کو اٹھتا ہے تو اس کا اٹھنا اللہ ہی دیکھ رہا ہے اس کی نیت اللہ ہی دیکھ رہا ہے وہ کسی بندے کو دکھانے یا کسی کو جتانے کے لیے عبادت کرنے کے لیے نہیں اٹھتا وہ اللہ کی محبت میں رات کے وقت اٹھتا ہے اس کا ذکر اگلی آیات میں آئے گا کہ رات کا اٹھنا کس طرح سے نفس پر بھاری ہوتا ہے لیکن اللہ کی محبت میں اٹھنے والے یہ کام کرتے ہیں تو بہرحال اگر کرنا ہے یعنی رات کا قیام کرنا ہے تو پرائیورٹی کیا ہے اللہ فرماتا ہے کہ ورتی قرآن ترتیلا بہترین قیام وہ ہے کہ جس میں قرآن کی تلاوت ترتیل کے ساتھ کی جائے قرآن کی تلاوت کا حق کیا ہے قرآن کی تلاوت کا حق یہ ہے کہ اس کو اچھے طریقے سے قرآن کو پروناؤنس کیا جائے قرآن کی جو ادائیگی ہے اس کا حسن برقرار رکھا جائے اور جتنا طبیعت پر سہل ہو قرآن کریم کو تلاوت کریں نماز کے دوران یعنی صورت الفاتحہ کے بعد جو سورہ ملانی ہوتی ہے اس سورہ میں اتنی تلا طوالت ضرور رکھیں کہ جتنی آپ ایزیلی پڑھ سکتے ہیں اور آپ کو وہ ادائیگی کے اعتبار سے قرآن اتنا بہت بہترین آتا ہے اس کے لیے بہترین صورت یہ ہے کہ تیسویں پارے کو کم از کم یاد کر لیا جائے جو حضرات کاری نہیں ہیں یا قرآن کریم یاد نہیں کیے ہوئے حافظ نہیں ہیں تو ان کے لیے یہ بہت پیاری بات ہے میری تمام بہنیں اگر سن رہی ہیں تو ڈیلی کی ایک ایک دو دو صورتیں کر کے کوشش کریں تیسویں پارے سے کچھ صورتیں یاد کرنے کی اور قرآن میں تو وہ حسن ہے کہ پھر جب اس کی تاثیر دل میں اترتی ہے تو صورت الفاتح کے بعد جب آپ کوئی تلاوت شروع کرتے ہیں اور اپنی پسندیدہ صورت میں سے اس تلاوت کو کرتے ہیں تو آپ کا ڈائریکٹ کنیکشن اللہ کی ذات کے ساتھ ہوتا ہے میں اگر بتاؤں تو صورت الطحٰ کی ابتدائی آیات مجھے پڑھ کے بہت سکون ملتا ہے تو میں اکثر نماز کے دوران صورت التح کی ابتدائی آیات پڑھتی ہوں جس سے میرے اندر کی فرسٹریشن کم ہوتی ہے جس سے میری انزائٹی کم ہوتی ہے جس سے مجھے اللہ تعالیٰ سے تعلق کو ریکنیکٹ کرنے اور ریفریش کرنے میں بہت مدد ملتی ہے تو اسی طرح قرآن کے دیگر بہت سے صورت النجم کی جو لاسٹ رکوع ہے سیکنڈ رکو اس میں بھی بہت اتنی پیاری پیاری آیات آتی ہیں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ ہم اللہ سے گفتگو کر رہے ہیں اللہ ہم سے گفتگو کر رہے سو دیز آر دا ورسز کے جو ایسی ہیں کہ جو میرے دل پہ نقش ہیں ہر بندے کا قرآن سے الگ تعلق ہے اور ہر بندے کو قرآن کا کوئی نہ کوئی حصہ پسند ہے تو میں نے مائنر سی ایک دو مثالیں آپ کے سامنے ذکر کی اس کے علاوہ بہت سی ہیں یوں ہی آپ کی بھی کچھ پسندیدہ صورتیں ہوں گی کچھ پسندیدہ آیات ہوں گی تو ان آیات کو حفظ کریں ان کے ترجمے کو یاد رکھیں کہ ہم جو پڑھ رہے ہیں اللہ سے جو مانگ رہے ہیں جو تعلق بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ایون ہمیں معلوم ہو کہ ہماری زبان سے ادا کیا ہو رہا ہے ہم کیا بول رہے ہیں ٹھیک ہے تو بہرحال کم ٹو دی پوائنٹ تو بہترین سورہ کیا ہے قیام اللیل کی نماز تہجد کی ادا کرنا اور یہاں ایک اور سوال ہے کہ جی تہجد کے لیے کیا سونا شرط ہے فقہا کا اختلاف ہے احناف کا شوافے کا وغیرہ وغیرہ لیکن یہ ہے کہ نماز تحجد فقہا کا کہنا ہے ایک گروہ کا کہ عشاء کے بعد آپ جو بھی نفلی عبادت پرفارم کریں گے تو وہ تحجد ہی ہے اگر آپ فرض نماز ادا کر لیتے ہو اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں اس میں کیونکہ نفس کا بھاری نفس پر رات کا اٹھنا باری ہوتا ہے اس کی نشاندہی کی گئی ہے تو دیٹ means کہ سو کر اٹھنا اور سو کر اٹھ کر اللہ کو یاد کرنا یہ فضیلت کے اعتبار سے زیادہ ہے تو دونوں فکا کی اپنی اپنی رائے ہے بہرحال تہجد کو مس نہ کریں اگر معلوم ہے کہ سونے کے بعد اٹھا نہیں جائے گا تہجد کے لیے تو آپ تب نماز پڑھ لیں جب آپ سونے لگے ہیں اور اگر آپ کی معمولی عادت ہے معمول ہے کہ آپ رات کو اٹھو گے تیسرے پہر تو آپ تب بھی پڑھ سکتے ہو اور ایسا بھی ہے یہاں پر ایک اور جواب دے دوں کہ عشاء پڑھی آپ نے جس طرح آج کل سردیاں ہیں سات ساڑھے سات آپ نے عشاء پڑھی اس کے بعد آپ سو گئے اور رات دس بجے آپ کی دوبارہ آنکھ کھلتی ہے آپ وضو کریں آپ تحجد پڑھیں تحجد کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ رات کو دو تین چار بجے ہی اٹھ رہے ہیں ٹھیک ہے اس کے لیے آپ کا عشاء پڑھنا ضروری ہے اس عشاء کے بعد آپ کسی بھی وقت تحجد کو پڑھ سکتے ہو اور سونا ضروری ہے یا نہیں ہے اس میں بھی میں نے آپ کو فقہ کا اختلاف بتا دیا ہے بہرحال نماز ادا ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ قبول فرمانے والا ہے تو آگے چلتے ہیں یہاں تک ہم نے اتنا پڑھ لیا اللہ فرماتا ہے ان ناصن القی علعق ثقیلا ان نناشع لہیہ اشد وق او و اقوام ان نہ لگاف نہاری سب ہندویلا ابھی جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا دن کی مصروفیات کا اور رات کے وقت اٹھنے کی فضیلت کا ان کو ذرا ان آیات کے ترجمے میں پڑھ لیں پھر ان شاء اللہ وی کین ریلیٹ ایزیلی سو اسٹارٹ دا ٹرانسلیشن ان اردو اللہ فرماتا ہے کہ بے شک ان قریب ہم تم پر ایک بھاری بات ڈالیں گے بے شک رات کو قیام کرنا زیادہ موافقت کا سبب ہے اور بات خوب سیدھی نکلتی ہے بے شک دن میں تو تمہیں بہت سے کام ہیں یعنی دین اسلام ڈزن اسٹوپس اس کے ہم سارا کچھ چھوڑ کے بیابانوں اور جنگلوں میں چلے جائیں اور دین اسلام بالکل بھی ہمیں یہ نہیں کہتا کہ ہم رہبانیت اختیار کریں اپنے جو معمولات دنیا ہیں ان کو چھوڑ دیں اسکپ کر دیں نہ اپنائیں وغیرہ وغیرہ تو اس حوالے سے کیا ہے کہ دن میں اگر تمہیں باقی کے کام بھی ہیں تو تم رات کے وقت ڈائریکٹ کنسنٹریشن کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے کنیکشن کریٹ کرو اللہ کی عبادت کرو تو ابتدا کہاں سے ہے کہ بے شک عن قریب ہم آپ پر ایک بھاری بات ڈالیں گے ثقیلا اس سے مراد دیکھیں قرآن کریم کے وہ احکامات یعنی ایک تفسیر کے مطابق اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرما رہا ہے کہ ہم آپ پر قرآن نازل فرمائیں گے کیونکہ سورہ مزمل کے حوالے سے ہم نے پڑھا کہ یہ بالکل ابتدائی وحی کے ادوار تھے تو اللہ فرماتا ہے کہ ہم قرآن آپ پر نازل فرمائیں گے جس میں احکامات اور ممنوعات ہیں جو کہ سخت تکلیف دے اور شرعی احکام کے پابند عام لوگوں کو بھاری تو پڑیں گی یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو قرآن کا نزول ہوگا اور جن احکامات سے امت کو مکلف بنایا جائے گا وہ امت کے لیے تو باؤنڈریز ہیں ہی تو اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ پر ان قریب وہ قرآن نازل فرما فرمائیں گے یعنی انیشیل دور ہے تو آگے اسپیشلی اگر ہم مکی دور دیکھیں تو اس کے بعد جو مدنی دور ہے اس میں احکامات نازل ہوئے شرعی احکامات جو شریعت ہے جو حکم جہاد ہے حکم صوم ہے ایون یہ کہ نمازوں کی فرضیت بالکل آخری مکی دور میں ہے اور اس کے بعد ہم مدنی دور دیکھیں تو اس میں سولاط الخوف کا ہمیں ذکر ملے گا اور اسکٹرا اسکٹرا یعنی ہر شریع احکامات جو ہیں وہ ایٹی ٹو نائٹی پرسنٹ آئی مس سے جن کا تعلق ہمارے فروعی جو شریعت کے معاملات ہیں ان سے ہیں وہ مدنی دور ہی ہے تو بالکل انیشیٹیو ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ فرما رہا ہے کہ ہم آپ پر وہ قرآن نازل فرمائیں گے جس میں احکامات اور ممنوعات ہیں جو کہ امت کے لیے سخت طور پر ایک طرح کی باؤنڈریز ہیں جن سے ان کو جن کا کاربند اور پابند رہنا پڑے گا اور ایک تفسیر کے مطابق یہاں قولن سقیلہ بھاری بات سے مراد یہ ہے کہ ہم آپ پر ایسا کلام نازل فرمائیں گے جس کا نازل ہونا بھی بہت پھاری ہے اور اس حوالے سے ہمیں احادیث ملتی ہیں نزول وحی کے وقت بھی آپ کی کیفیت کے بارے میں حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آپ کے ساتھ ہوتے تھے کاتبین وحی میں سے ایک تھے ہمیشہ آپ کے ساتھ رہتے تھے آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ و وسلم پر وحی نازل کی اور اس وقت آپ کی ران میری ران پر تھی مجھے اپنے اوپر اتنا بوجھ محسوس ہوا جس سے مجھے ڈر لگ گیا کہ کہیں میری ران ٹوٹ ہی نہ جائے بخاری کی حدیث ہے یہ صحیح بخاری سے نزول وحی کے وقت کا جو بوجھ ہے اس کا ذکر ہو رہا ہے یہاں پر اور پھر قرآن کریم قرآن احکامات سے متعلق قرآن سے متعلق کیا ذکر ہے سرۃ الحشر میں ہم پڑھ کے آئے ہیں لعل حاضل قرآن خوشی عطل کلسالدربوح عل ناصل یتفقرون اور اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر اتارتے تو ضرور تم اسے جھکا ہوا اور اللہ کے خوف سے پاش پاش دیکھتے اور ہم یہ مثالیں لوگوں کے لیے بیان فرماتے ہیں تاکہ وہ سوچے سبحان اللہ پھر جو اگلی آیات ہیں کہ بے شک رات کا اٹھنا زیادہ دباؤ دباؤ ڈالتا ہے اور بات خوب سیدھی نکلتی ہے بے شک دن میں تو تم کو اور بہت سے کام ہیں یعنی کہ رات سونے کے بعد اٹھ کر عبادت کرنا دن کی نماز کے مقابلے میں زبان اور دل کے درمیان زیادہ موافقت کا سبب بنتا ہے اس وقت قرآن پاک کی تلاوت کرنا اور سمجھنا اس میں زیادہ دلجمعی اور تقویت حاصل ہوتی ہے کیونکہ وہ وقت سکون اور اطمینان کا ہے شور و غل نہیں ہوتا اس وقت اور کامل اخلاص نصیب ہوتا ہے انسان ریاکاری سے بچتا ہے مجھے خود پرسنلی رات کا اٹھنا بہت پسند ہے اور یقیناً ہم تمام امت کا اس پر یعنی جو جن کو عادت ہے نماز تہجد پڑھنے کی یا رات کے وقت اٹھ کے اللہ کو یاد کرنے کی یا جن کو عادت ہے عشاء دیر سے پڑھنے کی ان کو خوب معلوم ہوگا کہ رات کے وقت میں کتنا سکون ہوتا ہے اللہ کو یاد کرنے میں کیونکہ انا لغاف انہاری سبحان طویلا یعنی اے حبیب شک دن میں تو آپ بہت سے کاموں میں مصروف رہتے ہیں جس کی وجہ سے یہ یکسوئی کے ساتھ عبادت نہیں ہو پاتی لہٰذا آپ رات کے اوقات کو اللہ کی عبادت کرنے اور اس سے مناجات کرنے کے لیے خاص رکھیں راتیں تو کالی ہوتی ہیں راتوں میں تو سیاہی ہوتی ہے اس میں سے ان راتوں کی سیاہی میں کچھ سیاہ دل لوگ سیاہ کام کرتے ہیں اور انہی راتوں کی سیاہی میں کچھ لوگ ڈھونڈتے ہیں اپنے قلب کا سکون اور اللہ تعالیٰ سے تعلق اور کنیکشن اٹس اپس ٹو اس کہ ہم نے رات کے اندھیرے میں کیا کرنا ہے اللہ سے تعلق بحال کرنا ہے یا اللہ کو ناراض کرنا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو علم نافع عمل خیر کی توفیق دے قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی دل لگا کے یکسوئی کے ساتھ اللہ سے تعلق قائم کرنے کی توفیق دے صدق اللہ و صدق اور رسول النبی الکریم سچ فرمایا اللہ نے جو عظمت والا اپنا بہت سا خیال رکھی گا مجھے دعا میاد یاد رکھیے گا تاجدار ختم نبوت زندہ باد پاکستان پائندہ باد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ